بسم الله الرحمن الرحیم. حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ رب العزت جس کے ساتھ خیر و بلائی کرنا چاہتا ہے اس کے ساتھ یہ معاملہ کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ خیر و بلائی کرنا چاہتا ہے اسے بیماری کی تکالیف اور دیگر مصیبتوں میں مبتلا کر دیتا ہے.